اداکاراتی گاؤڑھو اور ان کے شوہر پاکستان تحریک انصاف کے رکن سندھ اسمبلی سمر علی خان نے عام انتخابات میں حصہ لینے کا نہ لینے کا اعلان کر دیا ہے۔ سمر علی خان کہتے ہیں کہ الیکشن میں حصہ لینا وقت کا ضیاع ہے اور وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ سندھ کی عوام ہے وہ انسان اور جانور کے اندر کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ فرق بھی ہے کہ نہیں ہے، تو آئی ایم ویری ڈس اپوائنٹڈ، میں پھر سے الیکشن نہیں لڑوں گا، میرا آئی ایم ویسٹنگ مائی ٹائم اوور ہیئر، آئی ایم ٹیلنگ یو یہاں آئی ایم ویری ہارٹ بروکن، آئی فیل کہ یہاں میں آ کے اگر میرا تھا کہ میں اللہ کر کے آ کے کوئی اللہ موقع دے تو میں آ کے کچھ انسانیت کے لیے کروں۔ ایک تو اپوزیشن میں بیٹھنے کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ زیادہ کر نہیں سکتے، لیکن چلیں ہم اپنے گورنمنٹ کو کہہ سکتے ہیں، جو ٹریجری ہے ان کو کہہ سکتے ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ کوئی سننے والا ہو تو بات کریں۔